اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ بخیر وافیت ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آپ کو شاد و آباد رکھے محترم ناظرین معمول کے مطابق آج ہم آپ کی خدمت میں ایک بہترین وظیفہ اور عمل لے کر حاضر خدمت ہیں ناظرین اگرامی آج کا یہ عمل اور وظیفہ ہمیں ہر قسم کی مشکلات اور مصائب کے حل کے لیے ایک بہترین عمل ہے ایک بہترین نمونہ ہے اس وظیفے کے اندر ہم اپنی دنیاوی حاجات ضروریات مشکلات کو ختم کر سکتے ہیں ان کا حل نکال سکتے ہیں ناظرین اگرامی یہ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کردہ اسم اعظم یعنی اللہ اکبر کا وظیفہ ہے یہ ایک ازمودہ وظیفہ ایک تجربہ کار وظیفہ ایک تجربہ کار عمل ہے اس عمل کی مدد سے ہم نے خود اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت اور مدد کو شامل حال پایا اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بذکر اللہ بے شک اللہ کا ذکر دلوں کو اطمینان قلب سکون عطا فرماتا ہے محترم ناظرین آج کا وظیفہ اللہ اکبر کی اللہ کے اصماء مبارکہ میں سے ایک اسم عظم کا وظیفہ ہے اس اسم آزم اعظم کو اپنے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھنا ہے اس کی مدد سے اس کی برکت سے آپ اپنے مشکلات اور مسائل کو حل کر سکتے ہیں یہ وظیفہ چند اہم کاموں میں بہت ہی مجرب اور آزمودہ ہے پانچ ایسے کام جو کہ اس وظیفہ کی مدد سے ہم حل کروا سکتے ہیں پہلا کام جو ہماری نیت ہو وہ اگر ہم شریعت اسلامیہ کے خلاف نہ کریں یعنی کہ اسلام کے اصولوں کے مطابق ہو تو ہم جو مقصد کریں نیت کریں اس وظیفہ کے شروع کر کے ختم ہونے سے پہلے پہلے وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے نمبر دو اگر ہماری جاب نہیں ہے ہماری نوکری نہیں ہے ہم بے روزگارے ہیں تو ہم اس وظیفہ کو پڑھیں کامل یقین کے ساتھ پڑھیں یقین ہونا شرط ہے تو اس وظیفہ کے پورا ہونے سے پہلے پہلے ہماری جو جاب کا جو مسئلہ ہے روزگار کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا نمبر تین اگر ہم بے اولاد ہیں ہماری اولاد نہیں ہے تو اس وظیفہ کو شروع کر کے اولاد کی نیت سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اولاد عطا فرمائے تو آپ کا یہ وظیفہ ختم نہیں ہوگا کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک نوید سنا دے گا ایک اچھی علامات آپ کی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گے نمبر چار اگر ہم کوئی کاروبار کر رہے ہیں نیا کاروبار ہے یا کاروبار شروع کیا ہوا ہے تو اس میں برکت کے لیے رحمت کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی ازمودہ اور مجرب ہے ہمیں آڈینس سامعین و ناظرین سوالات میں میسیجز میں پوچھتے رہتے ہیں کہ کوئی ایسا وظیفہ بتائیں جس کی مدد سے ہمارا ہر قسم کا مسئلہ حل ہو یہ وظیفہ ہم نے جن کو بھی بتایا نائنٹی پرسنٹ آڈینس نے ہمیں اس کا فیڈ بیک دیا اور بتایا کہ اس وظیفہ کی مدد سے ہمارا کام ہو گیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارا کام فرما دیا ناظرین گرامی کام کرنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے ہر کام اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے انسان کو عزت دینا ذلت دینا انسان کو روزی دینا فقر دینا یہ تمام معاملات اللہ کے حکم سے چلتے ہیں لیکن اس کے فیصلے اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے اعمال کی بنا پر کرتا ہے اگر کوئی شخص اپنے اعمال میں نیک ہے اگر کوئی شخص شریعت محمدیہ کی پابندی کرتا ہے اگر کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کی بجا اوری نبی سے عشق و محبت کا ڈنکا بجاتا ہے تو اس کا وہ کام اللہ کے حکم سے صحیح سمت چل پڑتا ہے اور اگر کوئی شخص ہر کام شریعت محمدیہ کے خلاف دین اسلام کے شرائع کے خلاف کرتا ہے اللہ کے احکامات کو رون ڈالتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر علیم بزاد بذا ہے وہ دلوں کے راز جانتا ہے وہ انسان کو وہاں ضلیل کرتا ہے جہاں سے اس کو عزت کی توقع ہوتی ہے وہ انسان کو روزی وہاں سے کھینچ لیتا ہے جہاں روزی اس کے سامنے پڑی ہو لیکن وہ اس کو کھا نہیں سکتا اس کا پیٹ نہیں بھرتا ہمیشہ حوث لالچ اس کا مقدر بن جاتی ہے ناظرین گرامی پانچواں بڑا کام اس وظیفہ کی مدد سے یہ ہے کہ یہ وظیفہ نہ صرف دنیا بلکہ آخرت میں بھی اللہ کی رضا اور خوشمدی کا سبب ہے ناظرین گرامی اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر فرماتے ہیں کہ جو شخص میرے ذکر سے اعراض کرے گا میں اس کی معیشت کو تنگ تنگ کر دوں گا فعن آ رضا ان ذکری فعن نہ لہو معیشت بے شک جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا اس کی معیشت کو میں تنگ کر دوں گا اس کو ذلت و پستی کی گہرائیوں میں ملے لے جاؤں گا ناظرین گرامی اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ذکر قرآن مجید کے اندر موجود ہے <تصفح> اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے چرچے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کبریائی قرآن مجید کے اندر موجود ہے اس کبریائی کو ہم دل سے مانیں یقین سے مانیں اعتقاد کے ساتھ مانیں دل سے بھی مانیں زبان سے بھی اس کا اقرار کریں اور ہمارے ظاہری جسم پر بھی اس کا صادر ہونا نظر آئے تو اس کے نتائج بہترین نکل سکتے ہیں ناظرین نگرامی آج کا وظیفہ بھی یہی ہے آپ نے اللہ اکبر کا وظیفہ پڑھنا ہے وظیفے کا طریقہ کار سن لیں وظیفہ آپ نے اللہ اکبر شروع کرنا ہے روزانہ آپ نے اللہ اکبر پہلے دن ایک ہزار بار پڑھنا ہے دوسرے دن دو ہزار بار پڑھنا ہے تیسرے دن تین ہزار بار پڑھنا ہے چوتھے دن چار ہزار پڑھنا ہے اس طرح آپ نے اکتالیس دن تک آپ نے مسلسل ایک ایک ہزار کی تعداد کے ساتھ اضافہ کرتے جانا ہے پہلی بات دوسری بات جب آپ وظیفہ شروع کریں تو بیچ میں آپ نے چھوڑنا نہیں ہے کسی دن آپ نے چھوڑ دیا تو اگلے دن پھر آپ نے پہلے دن نمبر سے ایک ہزار بار سے شروع کرنا ہے تیسری بات اس وظیفہ کو روزانہ پڑنا ہے مطلب صبح طلوع ہونے سے لے کر سورج غروب ہونے تک یا رات سونے تک یہ ایک دن شمار ہوگا یہ وظیفہ مکمل کر کے سونا ہے یہ نہیں ہے کہ آپ ایک دن دوپہر سے اگلے دن دوپہر تک ایک دن شمار کریں روزانہ روشنی میں اس کو ایک دن شمار کریں آپ کو اندازہ کرنے میں گننے میں آسانی ہوگی تو روزانہ آپ نے پڑھنا ہے پہلے دن ایک ہزار دوسرے دن دو ہزار تیسرے دن تین ہزار میں دن چالیس ہزار اور میں دن اکتالیس ہزار بار اس کے لیے وضو کی ضرورت نہیں ہے اس کے لیے پاک ہونے کی ضرورت نہیں ہے ذکر آپ نے زبان سے کرنا ہے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ کر سکتے ہیں کوئی بیماری ہے کوئی مسئلہ ہے تو اس کے لیے آپ میسج کر کے اس کا حل بھی آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں چوتھی بات اگر آپ خود نہیں پڑھ سکتے پانچ ہزار بار آپ خود پڑھ سکتے ہیں دس ہزار بار آپ پڑھ سکتے ہیں پہلے ہفتے میں تو پڑھنا مشکل نہیں ہوگا اس کے بعد آپ کے لیے مشکل ہوتا ہے تو آپ اپنے بہن بھائی دوست یار عزیز و سے بھی پڑھوا سکتے ہیں لیکن اعلان کرنا ضروری نہیں ہے ان کو صرف یہ بتا دیں کہ آپ نے ایک ہزار بار پانچ ہزار بار دس ہزار بار اللہ اوپر کرنا ہے باقی آپ وظیفہ آپ کر رہے ہیں آپ کی نیت میں اس کام کا استخدار ہونا ضروری ہے یہ نہ ہو کہ آپ سب لوگوں کو صفائی دیتے پھریں کہ میرا یہ وظیفہ ہے اس کام کے لیے میں کر رہا ہوں لہذا آپ پڑھیں کام بتانا ان کو ضروری نہیں ہے ان سے ذکر کروا دیں آپ خود نہیں پڑھ سکتے کسی سے کروا دیں بہتر یہ ہے کہ خود پڑھیں لیکن دو ہفتے کے بعد تین ہفتے کے بعد یہ تعداد پوری کرنا مشکل ہو جائے گی لہذا آپ اس کو کسی سے بھی پڑھوا سکتے ہیں زیادہ ہو جائے تعداد تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کم نہیں ہونی چاہیے اکتالیس دن پورے ہونے سے پہلے پہلے آپ کا کام انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے آپ کا کام ہو جائے گا یہ ہماری گارنٹی ہے اللہ کا حکم ہے یہ اجمودہ تجربہ ہے ازمودہ اور مجرب وظیفہ ہے اگر اس حوالے سے کسی بھی قسم کا وظیفے کے حوالے سے آپ نے پوچھنا ہو تو آپ ہم سے یہ وظیفہ اور اس کا طریقہ کار مزید تفصیل کے ساتھ میسج میں کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں ناظرین گرامی اس کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کا لازمی اہتمام کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے استفار کو لازم پکڑیں شرائِ اسلام کی پابندی اور محرمات حرام کا سے بچیں فرائض کی پابندی کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و نصر ہو ہمارے چینل پر اگر آپ نیو ہیں اور لائک نہیں کیا لائک کر کے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کلک کیجئے اگر آپ نے سبسکرائب کر دیا ہے تو بیل آئیکن کلک کیجئے تاکہ ہمارا روزانہ کے معاملاتی وظائف آپ کو مل سکیں جزاکم اللہ خیرہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ